اللہ عباس نے شعر ہے فرماتے ہیں جی نہ گھبراؤ مسلمانوں خدا کی شان باقی ہے نہ گھبراؤ مسلمانوں خدا کی شان باقی ہے ابھی اسلام زندہ ہے ابھی قرآن باقی ہے ارض مقدس فلسطین کی آزادی کے لیے یہ پرخلوص جلسہ سن 1990 سے لے کر آج تک جب سے اسلامی انقلاب کامیابی سے ہمکنار ہوا تب سے لے کر آج تک امام راحل مرد مجاہد مرزا عظیم الشان شیران جہان جناب آیت اللہ العظمیٰ امام خمینی قدس صدر الشریف کی فرمان کے مطابق پوری عالم کائنات میں پوری کرسی عرض پہ اپنے امام راحل کی آواز سے لبیک کہتے ہوئے دنیا کے کسی بھی کونے میں جہاں جہاں بھی پیروان بنایت زندگی بسر کرتے ہیں جہاں جہاں بھی کلمہ پرچم توحید لا الہ الا اللہ کے سائے میں زندگی بسر کرنے والے لوگ رہتے ہیں وہ سب کے سب ماہ مقدس رمضان کے آخری جمعے کو جسے جمعۃ الوداع کے نام سے موسوم ہے اور ہمارے شور کے اعتبار سے 21ویں صدی کی اس ظلم و بربریت کے دور کے اعتبار سے امام راحل نے اسے یوم القدس العالمی کے نام سے موسوم کیا آج کا یہ دن منایا جا رہا ہے عظیم دوستو میرے عظیم زبانوں سرزمین مقدس فلسطین کے بارے میں اور آج کے اس دن کے بارے میں رہبر انقلاب اسلامی کی طرف سے یہ کتابچہ جس میں جو 19 صفحات پر مشتمل ہے پورے کے پورے یوم القدس العالمی کے بارے میں درج ہے میں چاہتا ہوں کہ دھوپ کی شدت بھی ہے واقعی طور پر اس کے باوجود بھی عوام تھوڑی سی صبر و تحمل کا مظاہرہ کرے آپ آرام سے دیکھیں انشاءاللہ ہم ذرا سی اس دین کی اہمیت پہ روشنی ڈالیں سرزمین فلسطین وہ مقدس اور پاک سرزمین ہے جہاں سے ہم اور آپ کے آقا پیغمبر اسلام حضرت محمد مصطفیٰ اللہم علیہ وآلہ وسلم نے قاب قوسین کی جانب سفر اختیار کیا یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ آج بھی سینکڑوں کی تعداد میں پاس مساجد کا محل وقوع ہے یا قیام ہے سرزمین فلسطین کے اندر مسلمانوں کی سب سے پہلی قبلہ بیت المقدس جو ہے آباد ہے سنہ 1917 سے لے کر 1922 تک سنہ 1917 میں دین مبین اسلام کے دشمن یہودیت نے ایک ایسی سازش کی جال بنی ایک ایسی سازش اختیار کیا جس کے تحت سرزمین فلسطین میں رہنے والے مسلمانوں کو اور عیسائیوں کو باہر سے باہر کا راستہ دکھا کے دنیا کے گوشے اور کنار میں جو آوارہ وطن یہودی تھے انہیں لا لا کے اس میں بسانے کا پلان مرتب کیا ایک منصوبہ بنایا اس منصوبے پہ عمل ہوا 1922 تک اور 1922 سے لے کر 1947 تک کے 25 سال عرصے میں یہ کام اپنی منزل تک پہنچتا رہا اس یہ سازی جو ہے وہ چلتا رہا ٹھیک سن 1948 میں اسرائیل کا ہجوم عمل میں آیا اسرائیل پوری دنیا میں واحد ایسا ملک ہے جس پر کوئی بھی جغرافیائی یا ٹوپوگرافی کا نشان نہیں ہے
آپ دیکھیں دنیا کی تاریخ میں کوئی بھی ایسا ملک آپ کو نہیں ملے گا جس ملک کی اپنی جغرافیائی تاریخ نہ ہو. لیکن یہ اسرائیل ایک ایسی مملکت ہے جسے دشمن اسلام جتنے بھی تھے لوگوں نے اسے مارا جو وجود میں آیا اس کا آج تک بھی کوئی بھی جغرافیائی حالات یا تو ٹوپوگرافی آپ کو دیکھنے کو نہیں ملے گا. جس سے صاف پتہ چلتا ہے کہ یورپ میں امریکہ میں مڈل ایسٹ میں جہاں جہاں بھی یہودی رہتے تھے ان سب کو لے آ کے بتایا گیا اور ارض مقدس سے فلسطین پہ ایک ناجائز پتھر انہیں جما لیا. تب سے لے کر آج تک 1948 سے لے کر آج تک آج کے بعد پتہ نہیں کب تک یہ دن ہمیں دیکھنے کو ملے گا کہ چھپنجا اسلامی مملکت مہاراج وجود میں ہونے کے باوجود ایک ارب سے بھی زیادہ مسلمان کرس پہ زندگی بسر کرنے کے باوجود اپنے اپنے مسلمانوں کو جو ہے ہم پتہ نہیں کر سکے. آج بھی سب اپنے مسلمانوں جو ہے یہ ہجوم کے چنگل میں ہے لیکن ہم صرف اور صرف آنکھوں پہ ہاتھ کھڑے بیٹھے رہتے ہیں. ہمارے پاس کوئی چارہ کار محسوس نہیں ہے. پتہ نہیں کیا وجہ ہے. اس کا جو صاف وجہ ہے وہ یہ ہے کہ مسلمانوں کے بیچ مسلمانوں کے درمیان آپسی اتحاد اور اتفاق نہیں ہے. اسی کمی کو شدت سے محسوس کرتے ہوئے چھپنجہ اسلامی مملکت کے جو سلاطین تھے جو عمرا تھے جو حکومت ہے جب انہوں نے اس جانب اپنی کوئی بھی توجہ مبذول نہیں کی تو شریعت کے ایک مرد مجاہد نے سن 1989 کے بعد ایک ایسا اعلامیہ جاری کیا جس کے تحت ہر سال ماہ رمضان کے آخری جمعے کو دنیا کے کسی بھی گوشے میں دنیا کے کسی کنار میں دنیا کے کسی کونے میں مسلمان زندگی بسر کرتا ہے انہیں یہ حکم جاری کیا کہ اپنے اپنے علاقے کے اپنے اپنے شہر کے امام الجمعہ والجماعت کی قیادت میں عبادت کو نوٹ کر رہے ہیں امام الجمعہ والجماعت کی قیادت میں ہر جمعۃ الوداع کو ایک ایسا پرخلوص جلسہ یا جلوس اٹھے گا جو اپنے پوری ملت کی نمائندگی کرتے ہوئے دشمنان اسلام کو یہ واپس کرانے کی کوشش کریں گے کہ دنیا میں اگر کہیں بھی دشمنان اسلام موجود ہے وہ یہ پیغام سن لے وہ یہ خبردار سن لے کہ دنیا کے ہر کونے میں کلمہ لا الہ الا اللہ کے پرچم بھرے زندگی بسر کرنے والوں کی جنہوں میں آج کے بیت المقدس کے لیے بیت المقدس کی آزادی سب کے لیے جذبہ موجود ہے. Yeah!